الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل احترام خواتین و حضرات اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ازدواجی زندگی بھی ہے یہ الگ بات ہے کہ بعض اوقات ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے جو نعمت ہوتی ہے وہ زحمت میں اور مصیبت میں تبدیل ہو جاتی ہے اللہ نے مرد اور عورت کی ساتھ ایسی رکھی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے بغیر زندگی بسر نہیں کر سکتے گھر کا نظام دونوں ہی سے چلتا ہے مرد نہ ہو تو بھی گھر کے نظام میں خلل واقع ہو جاتا ہے عورت نہ ہو تو بھی گھر کے نظام میں خلل واقع ہو جاتا ہے بچوں کی تربیت کو لے لیں تو اکیلا مرد وہ بھی بچوں کی تربیت نہیں کر سکتا اور اکیلی عورت وہ بھی بچوں کی تربیت نہیں کر سکتی بچوں کے لیے باپ کا سایہ بھی ضروری ہے اور ماں کی محبت اور شفقت بھی ضروری ہے چونکہ ازدواجی زندگی اللہ پاک کی نعمت ہے اس لیے اللہ نے سورہ روم میں جہاں اپنی بہت ساری نعمتیں ذکر فرمائی ہیں تو ان نعمتوں میں اپنی اس نعمت کا بھی ذکر فرمایا ہے فرمایا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا اللہ کی نعمتوں میں سے اور اللہ کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہی میں سے بیویاں پیدا کی مردوں کے لیے عورتیں اور عورتوں کے لیے مرد جوڑا جوڑا بنایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا تاکہ تم سکون حاصل کرو وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اور اللہ نے تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا فرما دی بعض اوقات شوہر بیوی کے لیے اور بیوی شوہر کے لیے بالکل اجنبی ہوتے ہیں شادی سے قبل ان میں کوئی جان پہچان نہیں ہوتی ایسا بھی ہوتا ہے اس قسم کے رشتے بھی دیکھنے میں آتے ہیں کہ شوہر کا خاندان الگ ہے بیوی کا خاندان الگ ہے شوہر کا علاقہ اور ہے بیوی کا علاقہ اور شہر اور ہے لیکن دونوں کے درمیان ایجاب و قبول ہو جانے کے بعد پھر ان کے درمیان اللہ ایسی محبت پیدا فرما دیتے ہیں جو محبت بعض اوقات خاندانی رشتہ داروں میں بھی نہیں ہوتی تو یہ اللہ کا احسان کہ وہ دلوں کو جوڑ دیتا ہے اور دلوں میں محبت اور الفت پیدا فرما دیتا ہے اللہ نے قرآن کریم میں نکاح والی زندگی بسر کرنے کی ترغیب دی ہے نکاح کرنے کی بھی ترغیب دی ہے اور نکاح کروانے کی بھی ترغیب دی ہے سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا کہ فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِن خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ
تم نکاح کرو، جتنے نکاح کرنا تمہاری قدرت اور استطاعت میں ہے، دو دو سے، تین تین سے، چار چار سے، لیکن اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم عدل نہیں کر سکو گے اور سب کے حقوق ادا نہیں کر سکو گے تو پھر صرف ایک نکاح پر اکتفا کرو۔ اس طرح اللہ نے سورہ نور میں بھی نکاح کروانے کی ترغیب دی، فرمایا کہ وَأَنْكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، جو تم میں سے بے نکاحیں ہیں ان کے نکاح کرواؤ، اور جو تمہارے غلاموں اور لونڈیوں میں سے نیک ہیں ان کے رشتے کرواؤ۔ رشتے کروانے کا حکم دیا۔ ذہنوں میں سوال پیدا ہو سکتا تھا کہ اے اللہ، وہ تو غریب ہے، اپنی ضروریات بڑی مشکل سے پوری کرتا ہے، تو بیوی بچوں کی ضروریات اور ان کے اخراجات کہاں سے پوری کرے گا؟ فرمایا کہ ان یکونوا فقراء یغنہم اللہ، اگر وہ فقیر ہوں گے تو اللہ ان کو غنی کر دے گا۔ یہ عجیب بات ہے کہ نکاح کرنے کی وجہ سے انسان پر مالی ذمہ داریوں کا بوجھ آ جاتا ہے۔ پہلے اکیلا تھا، بیوی آنے کے بعد دو ہو گئے، بچے پیدا ہونے کے بعد وہ چار بھی ہو سکتے ہیں، وہ چھ بھی ہو سکتے ہیں، وہ دس بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جوں جوں بچوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جاتا ہے تو اللہ پاک اس کے رزق میں برکت عطا فرما دیتے ہیں۔ جو کل تک صرف اپنی ذاتی ضروریات کے لیے پریشان تھا، آج وہ دس افراد پر مشتمل کنبے کی ضروریات پوری کر رہا ہے اور اللہ اس میں برکت دے رہا ہے۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں کہا گیا کہ اس کی ان کی رسم نکاح میں رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے، ایک تو حج کی وجہ سے اور دوسرا نکاح کی وجہ سے۔ حالانکہ حج پر بھی انسان کی جیب سے خرچ ہوتا ہے اور نکاح میں بھی انسان کا خرچہ ہوتا ہے اور اس پر مالی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، لیکن حدیث میں وعدہ کیا گیا کہ ان دو چیزوں کی وجہ سے رزق میں برکت ہو۔ ہر شخص کے ساتھ اللہ کا معاملہ الگ الگ ہے، اور بعض اوقات انسان کے ساتھ معاملہ اس کی نیت اور اس کی امید کے مطابق بھی ہوتا ہے۔ میرا ذاتی مشاہدہ اور تجربہ تو یہی ہے کہ اللہ پاک نے جو وعدہ کیا اور حضور نے اللہ کا جو وعدہ سنایا تو وہ بالکل برحق ہے۔ حج کی وجہ سے بھی رزق میں برکت ہوتی ہے اور نکاح کی وجہ سے بھی رزق میں برکت ہوتی ہے۔ تو بہرحال نکاح کروانے اور رشتے کروانے کی ترغیب دی، اور یہ بھی قرآن سے ثابت ہوتا ہے کہ اکثر انبیاء کرام علیہ السلام جو تھے انہوں نے نکاح والی زندگی گزاری۔ شاید ایک دو نام ایسے لیے جا سکیں کہ انہوں نے نکاح نہ کیا، لیکن بقیہ تمام کے تمام انبیاء نے نکاح والی اور اولاد والی زندگی گزاری۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، اے میرے نبی، ہم نے آپ سے پہلے بھی کئی رسول بھیجے اور ان کی بیویاں بھی تھیں اور ان کے بچے بھی تھے۔ تو اس آیت کریمہ سے معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں آنے والے اکثر و بیشتر انبیاء کرام علیہ السلام جو تھے وہ بیوی بچوں والے تھے۔ خود ایک حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو بیان فرمایا، فرمایا کہ اربع من سنن المرسلین، چار چیزیں ایسی ہیں جو انبیاء کی سنت میں سے ہیں۔ یہ گویا کہ ایسی سنتیں ہیں جو تمام انبیاء کی زندگی میں تھیں۔
نمبر ایک الحیا، فرمایا کہ حیا تمام انبیاء کی سنت ہے، حیا مسلمان کا زیور ہے، حیا صرف عورتوں کے لیے نہیں ہے، حیا مردوں کے لیے بھی ہے۔ حیا کیا چیز ہے؟ وہ جذبہ، وہ کیفیت، وہ طبعی عارضہ جس کی وجہ سے انسان گناہ سے رک جاتا ہے، اس کو حیا کہتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب حیا نہ رہے تو پھر انسان جو چاہے کرے، پھر اس کو گناہ سے روکنے والی کوئی چیز نہیں رہتی۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس کے اندر حیا ہو اس کا ایمان کامل ہو جاتا ہے۔ تو انبیاء کی پہلی سنت حیا ہے، انبیاء کی دوسری سنت وتعطر، خوشبو لگانا، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ تمام کے تمام انبیاء کرام علیہ السلام خوشبو کو پسند فرماتے تھے، اور ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باوجود کہ آپ کے پسینے میں بھی خوشبو تھی، آپ کے پیشاب میں بھی خوشبو، اور آپ کے پورے جسم میں خوشبو، لیکن اس کے باوجود عرب کی جو قیمتی اور سب سے عمدہ خوشبو ہوتی تھی وہ حضور استعمال فرمایا کرتے تھے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ حضور کے پسینے میں بھی خوشبو تھی، اس کا ثبوت حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہا والے واقعے سے ملتا ہے۔ حضور کی وہ عزیزہ تھی، گرمیوں کے دن تھے، آپ ان کے گھر میں آرام فرما رہے تھے، جسم پر پسینے کے قطرے نمودار ہو رہے تھے۔ حضور کی اچانک آنکھ کھلی تو دیکھا کہ ام ہانی آپ کے جسم پر ابھرنے والی پسینے کی بوندوں کو ایک شیشی میں جمع کر رہی ہے۔ پوچھا کہ ام ہانی یہ کیا کر رہی ہو؟ تو انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ کا پسینہ جمع کر رہی ہوں، جب ہم عطر بنائیں گے تو اس عطر میں آپ کے پسینے کی ملاوٹ کر دیں گے، جس عطر میں آپ کے پسینوں کو ملا دیا جائے اس کی خوشبو میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود آپ خوشبو، عمدہ خوشبو استعمال فرماتے تھے۔ تو خوشبو بھی انبیاء کی سنت۔ تیسری سنت تمام انبیاء کی، فرمایا کہ وسواک، مسواک کرنا، یہ تمام انبیاء کی سنت ہے۔ ہم تو قدم قدم پر اپنے آقا کو دیکھتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ مسواک کیا کرتے تھے، وضو سے پہلے مسواک، بعض اوقات نماز سے پہلے مسواک، رات کو سونے سے پہلے مسواک، نیند سے اٹھنے کے بعد مسواک، سفر سے واپس آ کر مسواک، اور کھانا کھا کر مسواک، کثرت سے آپ مسواک فرماتے تھے۔ یہاں تک کہ جب آپ مرض الموت میں مبتلا تھے، آپ کی وفات میں کچھ وقت باقی تھا، اس وقت حضرت عائشہ کے بھائی حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہما وہ مسواک لیے ہوئے حاضر ہوئے، حضور کی نظریں مسواک پر جم گئیں۔ حضرت عائشہ سمجھ گئیں کہ حضور مسواک کرنا چاہتے ہیں، لیکن بیماری کی شدت ایسی تھی کہ حضور مسواک خود نہیں چبا سکتے تھے، تو حضرت عائشہ نے اپنے بھائی سے وہ مسواک لی اور چبا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، اور حضور نے اپنی وفات سے قبل مسواک فرمائی۔ تو اس قدر مسواک سے آپ کو رغبت تھی، مسواک سے محبت تھی، اور آپ نے مسواک کی اہمیت بیان فرمائی۔ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا
کہ اگر میری امت پر مشقت نہ ہوتی تو میں اپنی امت کو حکم دے دیتا کہ ہر نماز کے وقت لازماً مسواک کیا کرو، لیکن فرض واجب کرنے میں چونکہ مشقت ہو سکتی ہے اس لیے حکم تو نہیں دیتا، البتہ ترغیب دیتا ہوں کہ مسواک کیا کرو۔ ایک حدیث میں تو یہاں تک آتا ہے کہ وہ نماز جو مسواک کر کے پڑھی جائے اس کا ثواب بغیر مسواک کیے ہوئے پڑھی گئی نماز سے 70 گنا زیادہ ہے۔ اور آج کے ڈاکٹر اور حکیم اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں کہ مسواک میں بے پناہ فوائد ہیں۔ مسواک دانتوں کو فائدہ دیتی ہے، مسواک نظر کو فائدہ دیتی ہے، مسواک حافظے کو فائدہ دیتی ہے، مسواک معدے کی بہت سی بیماریوں سے نجات دیتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ مسواک کرنا یہ بھی انبیاء کی سنت ہے، اور چوتھی سنت تمام انبیاء کی وہ کیا ہے؟ ون نکاح، نکاح کرنا، یہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی سنت ہے۔ گویا کہ اکثر انبیاء جو تھے انہوں نے نکاح کیا، تو آپ اپنی امت کو ترغیب دے رہے کہ تم بھی نکاح کرو۔ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے جوانوں کی جماعت جو تم میں سے نکاح کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ نکاح ضرور کرے، اس لیے کہ نکاح کرنے کی وجہ سے نظر جھک جاتی ہے اور شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے۔ جو مرد یا جو عورت گندگی کے عادی ہو جائے، حرام کے عادی ہو جائیں، نجاست کے عادی ہو جائیں، بدکاری کے عادی ہو جائیں، ان کا معاملہ الگ ہے، کیونکہ نکاح کی وجہ سے ان کی نظریں جھکتی نہیں ہیں، نکاح کی وجہ سے ان کی شرمگاہ کی حفاظت نہیں ہوتی۔ لیکن جو حلال کا متلاشی ہو اور حرام سے بچنا چاہتا ہو وہ جب نکاح کرتا ہے تو اس کی نظروں کی بھی حفاظت ہو جاتی ہے اور اس کی شرمگاہ کی بھی حفاظت ہو جاتی ہے۔ تو فرمایا کہ اے جوانوں کی جماعت، تم میں سے جو کوئی نکاح کی طاقت رکھتا ہے وہ نکاح کرے، فَإِنَّهُ أَغَزُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرَجِ، اس لیے کہ نکاح نظر کو جھکانے والا ہے اور شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا ہے۔ اور فرمایا کہ جو نکاح کی طاقت نہیں رکھتا تو اسے چاہیے کہ وہ روزے رکھے، کیونکہ روزے میں اللہ پاک نے ایسی تاثیر رکھی ہے کہ یہ شہوت کے زور کو توڑ دیتا ہے۔ تو فرمایا کہ وہ روزوں کا اہتمام کرے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تین آدمیوں کی مدد کرنا یہ اللہ کا حق ہے۔ پہلا آدمی وہ مکاتب جو ادائیگی کی طاقت نہ رکھتا ہو، مکاتب اس غلام کو کہتے تھے جس کا آقا اسے یہ کہہ دیتا تھا کہ تم مجھے اتنے پیسے کما کر دے دو تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ اب وہ بیچارہ غلام ہے، بدلے کتابت، کمانے کی تگدو میں ہے۔ فرمایا کہ اگر تم بدلے کتابت کی ادائیگی میں اس کی مدد کر دو تو یہ اللہ کا حق ہے، تاکہ اس کی گردن غلامی سے آزاد ہو جائے۔ دوسرا شخص جس کی مدد کرنا اللہ کا حق ہے وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا۔ اور تیسرا شخص فرمایا کہ وہ نکاح کرنے والا جو پاک دامنی کی زندگی گزارنا چاہتا ہے، تو ان کی مدد کرنا اللہ کا حق ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا اے لوگو، اگر تمہارے سامنے ایسا رشتہ آئے جسے تم دین کے اعتبار سے
سیرت اور اخلاق کے اعتبار سے پسند کرتے ہو تو یہ رشتہ کر دو، اگر تم نے رشتہ نہ کیا تو فرمایا کہ پھر زمین میں فتنہ فساد پھیل جائے گا، پھر زمین میں زنا اور بدکاری عام ہو جائے گی، اور یہ چیز ہم اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں بدکاری کے عام ہونے کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ہم نے نکاح کو مشکل کر دیا اور زنا اور بدکاری کو معاذ اللہ آسان کر دیا۔ ایسی رسمیں اور ایسی شرطیں نکاح کے لیے گھڑ لی گئی جن کی وجہ سے یہ ایک آسان سا معاملہ بڑا مشکل ہو گیا۔ حضور نے نکاح کو اور اسلام نے نکاح کو بڑا آسان رکھا، جو حضور کی سنت کے مطابق نکاح ہے اس میں نہ مہندی ہے نہ منگنی کی رسمیں ہیں، منگنی کے اخراجات ہیں، نہ جہیز ہے، نہ بارات ہے، نہ سلامیاں ہیں، نہ قرض لینا پڑتا ہے، نہ سود کے اندر اپنی گردن کو جکڑنا پڑتا ہے، ولیمہ ہے مگر وہ بھی سادہ۔ جو ہم نے رسمیں ایجاد کر لی، یہ سنت کے مطابق جو نکاح ہے اس کے اندر یہ رسمیں نہیں ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو نکاح کیے بڑی سادگی کے ساتھ کیے، اپنی بیٹیوں کے نکاح کیے تو سادگی کے ساتھ کیے، آپ کے صحابہ جو کرتے تھے تو سادگی کے ساتھ نکاح کرتے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان 10 صحابہ میں سے ہیں جن کو اللہ کے نبی نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت سنائی۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا حضور سے کتنا گہرا تعلق ہوگا، حضور سے کتنی محبت ہوگی، اور صحابہ میں ان کا کیا مقام ہوگا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف نے نکاح کیا، حضور نے ان کے جسم پر یا ان کے کپڑوں پر، ہاتھ پر خاص قسم کا رنگ دیکھا، جس کی وجہ سے آپ کو یہ اندازہ ہوا کہ عبد الرحمن نے نکاح کر لیا ہے۔ حضور نے پوچھا، عبد الرحمن تم نے نکاح کر لیا؟ عرض کیا ہاں۔ اندازہ کیجیے کہ خود حضور کو پتہ نہیں ہے کہ عبد الرحمن بن عوف کا نکاح ہو گیا، صحابہ میں اتنا چرچا نہیں ہے، حالانکہ یہ مالدار صحابہ میں سے تھے۔ جب مدینہ منورہ میں آئے تو لٹے پٹے آئے تھے، سب کچھ مکہ میں چھوڑ کر آ گئے۔ حضور نے ان کو جس صحابی کا بھائی بنایا، جس انصاری کا بھائی بنایا، اس نے پیشکش کی کہ بھائی میری 2 بیویاں ہیں، میں ایک کو طلاق دے دیتا ہوں، اس سے تم نکاح کر لو، اور میرا یہ کاروبار ہے، میرا یہ مال و متاع ہے، اس کو میں 2 حصوں میں تقسیم کر دیتا ہوں، آدھا تم لے لو، آدھا میرے لیے چھوڑ دو۔ خوددار تھے، انہوں نے فرمایا نہیں بھائی، تیری بیویاں تجھے مبارک ہوں اور تیرا مال و متاع تجھے مبارک ہو، مجھے تو بازار کا راستہ دکھاؤ۔ بازار میں گئے، تاجر انسان تھے، اللہ نے مہارت عطا کی تھی تجارت کے شعبے میں، تھوڑے ہی دنوں میں اللہ نے اتنا دے دیا کہ ان کا شمار مالدار لوگوں میں ہونے لگا۔ یعنی ایسا نہیں کہ غربت کی وجہ سے نکاح سادہ کیا، کھاتے پیتے تھے، پیسے والے تھے، لیکن اس کے باوجود اس طرح نکاح کیا کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خبر نہ ہو۔ مناسب رشتہ مل رہا تھا، انہوں نے حامی بھر لی اور نکاح ہو گیا، اور حضور نے بھی شکوہ نہیں کیا، ارے عبد الرحمن ہمیں بلائے نہیں، نکاح ہم سے پڑھایا ہوتا، ہمیں بلائے نہیں۔ بس آپ نے اتنا فرمایا کہ اولم ولو بشاد، عبد الرحمن ولیمہ کرنا،
اگرچہ ایک بکری ہی ذبح کر کے کر دو لیکن ولیمہ کر لینا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ بیوہ ہو گئی، کئی بچوں کی ماں تھی. حضور نے ان کو نکاح کا پیغام بھیج دیا. ان کا واقعہ بڑا عجیب ہے. فرماتی ہیں کہ جب میرے شوہر کا انتقال ہو گیا تو میں نے اس پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے یہ بشارت سنائی ہے کہ جس کا کوئی نقصان ہو جائے وہ اگر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے تو اللہ پاک اس کے نقصان کی تلافی فرما دیتے ہیں، یا تو اس کو وہی چیز مل جاتی ہے یا اس سے بہتر چیز مل جاتی ہے. کہتی ہے کہ میرے شوہر کا انتقال ہو گیا، میں نے بھی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. میرے شوہر مجھ سے اتنی محبت کرنے والے تھے اور اتنے اچھے انسان تھے کہ دل میں خیال آیا کہ میرے شوہر سے اچھا شوہر مجھے کہاں مل سکتا ہے، ان جیسا تو کوئی نہیں. لیکن جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نکاح کا پیغام بھیجا تو مجھے حضور کی اس بشارت کا یقین آ گیا، اس لیے کہ میرا شوہر لاکھ اچھا صحیح لیکن حضور کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا تھا. تو جب حضور نے نکاح کا پیغام بھیجا تو حضرت ام سلمہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ میرا تو کوئی سرپرست نہیں جس سے مشورہ کروں جو اس رشتے کی مجھے اجازت دے. حضور نے فرمایا کہ اس رشتے کو ناپسند کرنے والا بھی تو کوئی نہیں ہے. چنانچہ حضرت ام سلمہ نے اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا اٹھو اور میرا نکاح حضور سے کر دو. چنانچہ ان کے بیٹے نے اپنی والدہ کا نکاح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کر دیا. حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کا واقعہ تو بڑا عجیب ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو ایک رشتہ پسند آ گیا لیکن اس خاندان سے حضرت سلمان کی کوئی جان پہچان نہیں تھی، بے تکلفی نہیں تھی. حضرت سلمان تو ویسے بھی اجنبی انسان تھے، فارس کے رہنے والے، سب کچھ چھوڑ کر اسلام قبول کر لیا تھا اور حضور کے قدموں میں آ پڑے تھے. بعض اوقات اپنے آپ کو سلمان بن اسلام کہا کرتے تھے، اسلام کا بیٹا، گویا کہ میں سب رشتے توڑ چکا ہوں، صرف اسلام کا رشتہ باقی رہ گیا. ان کو ایک جگہ رشتہ پسند آیا تو حضرت ابو دردہ کو اپنی طرف سے وکیل بنا کر بھیجا. ابو دردہ فلاں گھرانے میں تم میرا رشتہ کرا دو. حضرت ابو دردہ گئے اور اس خاندان والوں میں جا کر حضرت سلمان فارسی کے بڑے مناقب فضائل بیان کیے، بڑی تعریفیں کی، بڑا اچھا انسان ہے تم اس سے رشتہ کر لو. حضرت سلمان فارسی باہر تھے انتظار میں کہ دیکھیے کہ ابو دردہ کیا جواب لے کر آتے ہیں. اس خاندان والوں نے کہا کہ سلمان فارسی تو فارسی سے تو ہم نکاح رشتہ نہیں کرنا چاہتے، البتہ اگر تمہیں یہ رشتہ پسند ہے ہماری بیٹی کا، ہماری بہن کا، تو تمہارے ساتھ رشتہ کرنے کے لیے تیار ہے. حضرت ابو دردہ نے کہا میں تو راضی ہوں. تو انہوں نے حضرت ابو دردہ سے نکاح کر دیا. باہر آئے سلمان فارسی نے پوچھا ارے کیا ہوا، تو کہنے لگے بھائی بڑا شرمندہ ہوں، رشتہ تمہارا کروانے گیا تھا، رشتہ اپنا کر کے آ گیا ہوں، کیا کروں. خاندان والوں نے صاف کہہ دیا تھا کہ سلمان فارسی کو تو ہم رشتہ نہیں دے سکتے، کوئی بھی وجہ صحیح، البتہ تمہیں رشتہ دینے کے لیے تیار ہے. میں نے حامی بھر دی اور انہوں نے نکاح پڑھ دیا. تو حضرت سلمان فارسی نے کہا ارے بھائی شرمندہ تو مجھے ہونا چاہیے،
इसलिए कि किस्मत तुम्हारी थी और कोशिश मैं कर रहा था। अल्लाह ने ये तुम्हारे मुकद्दर में रिश्ता लिखा था। मुझे अगर इल्म होता तो मैं कोशिश ही ना करता, जिसका मुकद्दर था उसे मिल गया। मेरे मुकद्दर में अल्लाह ने जो रिश्ता लिखा है वो मुझे मिल जाए, तो इतना आसान किया रिश्ते को, रिश्ता करने को। सहाबा इकराम के अजीब वाकयात हैं कि कितनी सादगी के साथ वो निकाह करते थे, और इसीलिए बेटी की विलादत पर वो परेशान, इसलिए कि रिश्ते बड़े आसान थे। और रिश्ता करने का मेयार क्या था, मेयार भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था कि जब रिश्ता करो तो तुम्हारे सामने मेयार क्या होना चाहिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि देखो रिश्ता किया जाता है या तो माल की वजह से, या जमाल की वजह से, या हसब नसब की वजह से, और या फिर सीरत और किरदार की वजह से। ये चार चीजें हैं जो मेयार बनती हैं आम तौर पर दुनिया में रिश्ता करने के लिए। फरमाया कि तुम दीनदारी और सीरत और अखलाक को तरजीह दो, माल की वजह से रिश्ता नहीं करो, जमाल की वजह से नहीं, हसब नसब की वजह से नहीं। देखिए इस हकीकत को समझ लीजिए कि ऐसा नहीं है कि शरीयत की नजर में हुस्न जमाल की कोई अहमियत ना हो, हसब नसब की कोई अहमियत ना हो, ऐसा नहीं है। ये ऐसी वजूह हैं जिनकी वजह से रिश्ता किया जा सकता है, लेकिन ये रिश्ते का मेयार नहीं बन सकती। इंसान की फितरत है वो अच्छे खानदान को देखता है, इंसान की फितरत है वो शक्ल सूरत को देखता है, और खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो इंसान के फितरी तकाजे हैं इनको मलहूज रखा। आपके सामने एक सहाबी ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह अंसार के कबीले में रिश्ता करना चाहता हूं। हुजूर ने फरमाया कि तुमने उस औरत को देखा भी है जिससे रिश्ता करना चाहते हो? अर्ज किया नहीं। फरमाया कि देख लो, देख लेना मुनासिब है, इसलिए कि मैंने देखा है कि बाज अंसार की आंखों में एक चीज होती है, कोई नकस होगा। तो ऐसा ना हो कि कल जब बीवी तुम्हारे सामने आए तो तुम्हें पसंद ना आए, लिहाजा हुजूर ने देखने की इजाजत दी, देखने की तरगीब दी। तो इससे साबित होता है कि बहरहाल हुस्न जमाल एक ऐसी चीज है कि इंसान की फितरत उसकी तरफ मायल होती है, और इस्लाम ने इंसान के फितरी जज्बात को कुचला नहीं है बल्कि उनको सही रुख दिया है। इसी तरह खानदान को भी देखा जाता है। ये जो कहते हैं कि अपने कुफ में निकाह करना चाहिए, तो कुफ में इसी चीज को तो देखा जाता है कि ऐसा खानदान हो जो हम पल्ला हो, सैयद खानदान से ताल्लुक रखने वाली लड़की है और वो रिश्ता करे कुमारों के खानदान में, मोचियों के खानदान में, या किसी और खानदान में, तो वो उसका हम पल्ला नहीं हो सकता, वो उसका कुफ नहीं हो सकता। लेकिन फरमाया कि जब तुम तरजीह देना चाहता हो कि हसब नसब वाली तो ये भी है, ये भी है, हुस्न जमाल वाली ये भी है, ये भी है, लेकिन इधर दीनदारी और सीरत है, अखलाक है, और इधर नहीं है, तो तुम सीरत और अखलाक को तरजीह दो। इसी तरीके से औरत भी इंतखाब करते वक्त सिर्फ माल को न देखे, सिर्फ जमाल को न देखे, सिर्फ खानदान को न देखे, बल्कि सीरत, दीनदारी और अखलाक को भी देखे। ये चीजें तो ढलती छांव हैं, माल आज है कल नहीं। हमने
آج کے امیروں کو کل کے فقیر اور آج کے فقیروں کو کل کے امیر بنتے ہوئے دیکھا ہے، اپنی نظروں سے دیکھا ہے، اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا۔ یہ تو وفا والی چیز نہیں ہے۔ بہت سے ایسے ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، کل فٹ پاتھ پر بیٹھ کر وہ مزدوری کرتے تھے، آج وہ بڑی بڑی دکانوں کے مالک ہیں۔ یہ تو آنے جانے والی چیز ہے، دو پچھاؤں کا مسئلہ ہے۔ حسن و جمال بھی ایسی چیز ہے۔ کئی ایسے لوگوں کو دیکھا، حسن و جمال پر مرتے تھے، تعلق قائم کیا، رشتہ کیا صرف حسن کی بنا پر، لیکن دو چار مہینے کے بعد دل سے وہ رشتہ اتر گیا۔ شوہر کے دل سے بیوی اتر گئی، بیوی کے دل سے شوہر اتر گیا۔ اب ایسی صورت ہو گئی کہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہے۔ آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا، سنا بھی ہوگا، ایسے ایسے واقعات پیش آئے، وہی مرد جو صورت پر مرتا تھا اور گویا کہ صورت کی خاطر اپنے والدین کو، بھائی بہنوں کو، خاندان کو، دین کو، ایمان کو چھوڑنے کے لیے تیار تھا، آج اس صورت پر تھوکنے کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ اس صورت پر تیزاب پھینک دیا، جلا دیا، زندہ جلا دیا، قتل کر دیا، گلا گھونٹ کر مار دیا۔ صورت ہے سامنے، لیکن جب دیکھا کہ کردار اتنا گندا ہے، اخلاق کچھ بھی نہیں، زبان بڑی خراب ہے، ادب نہیں، احترام نہیں، چھوٹے اور بڑے کا امتیاز نہیں، تو وہ صورت دل سے اتر گئے۔ لیکن دینداری اور اخلاق اور سیرت ایک ایسی چیز ہے جو کبھی دل سے نہیں اترتی۔ اور میں حقیقت بتاتا ہوں، میری بہنیں اور بیٹیاں اس بات کو توجہ سے سن لیں اور پلے باندھ لیں، اگر صورت ہے اور سیرت نہیں تو یہ صورت دل سے اتر جائے گی، لیکن اگر سیرت ہے اور سیرت میں کچھ کمزوری بھی ہو تو یہ سیرت کا کمال صورت کے عیب پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ ایسی عورتیں، ایسی بہنیں اور بیٹیاں شوہر کے دل کو جیتنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں، جن کے اخلاق اعلی ہوتے ہیں، جن کی سیرت اچھی ہوتی ہے، جن کے اندر دینداری پائی جاتی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے یہ معیار دیا کہ رشتے کا معیار کیا ہو، دینداری، حسن اخلاق، حسن سیرت، تقوی، طہارت۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو شخص کسی عورت سے شادی کرتا ہے اس کی شہرت کی وجہ سے اور عزت کے لیے، اللہ اس کو ذلیل کر دے گا، اور جو شادی کرتا ہے مال کے لیے، اللہ اس کے فقر میں اضافہ کر دے گا، اور جو شادی کرتا ہے حسب کی وجہ سے، اس کی کمینگی میں اضافہ ہو جائے گا۔ لیکن جو رشتہ کرتا ہے اس لیے تاکہ اس کی نظریں جھک جائیں، اس کی عفت و عصمت محفوظ ہو جائے، وہ اپنے شہوانی تقاضے کو پورا کر کے اللہ اور اس کے رسول کے سامنے سرخرو ہو سکے، تو فرمایا کہ اللہ ایسے مرد میں بھی برکت دیتا ہے اور اللہ ایسی عورت میں بھی برکت دیتا ہے جس رشتے کا معیار یہ ہو، عفت و عصمت کی حفاظت، دینداری کی حفاظت، نظروں کی حفاظت، شرمگاہ کی حفاظت، شریعت کے تقاضوں کی تکمیل، حضور کی سنت کی اتباع۔ تو فرمایا کہ اللہ ایسے نکاح میں برکت دیتا ہے۔ تو نکاح کی ترغیب بھی دی حضور نے، نکاح کو آسان بھی کیا، اور نکاح کا معیار، رشتے کا معیار بھی بتلایا۔ رسموں سے بچنے کی تلقین بھی کی گئی، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ آج رسموں کی اتباع کی وجہ سے نکاح کا معاملہ مشکل سے مشکل تر ہو گیا۔ شادی بیاہ کی جو مختلف رسمیں ہیں، ان میں سے
میری نظر میں سب سے غلط رسم نمائشی جہیز کی، یہ دکھاوے کا جہیز۔ میں جہیز کے ساتھ نمائشی جہیز کا لفظ اس لیے لگا رہا ہوں کہ علماء کہتے ہیں ویسے اگر والدین اپنی بیٹی کو کوئی ہدیہ دیں تو یہ ہدیہ دینا جائز ہے، اگرچہ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل کے حالات میں ہونا چاہیے کہ نکاح کے وقت تو کچھ نہ دیں، بعد میں دے دیں، تاکہ یہ جو رسم بن گئی پوچھا جاتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کیا دیا، باقاعدہ دکھاوا ہوتا ہے، اتنے جوڑے، اتنے بستر، اتنے برتن، فریج اور ٹی وی اور وی سی آر اور گاڑی اور سونا چاندی اور نقد رقم، یہ سب کچھ دیا جاتا ہے اور اس کی نمائش کی جاتی ہے۔ مجھے بتلائیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا نکاح کیا تھا حضرت خدیجہ کا، اس میں جہیز کیا تھا؟ حضرت سودا سے نکاح کیا، اس میں جہیز کیا تھا؟ حضرت عائشہ سے نکاح کیا، حضرت حفصہ سے کیا، حضرت زینب سے کیا، حضرت ام حبیبہ سے کیا، حضرت ام سلمہ سے کیا، حضرت زینب بنت جحش سے کیا، حضرت جویریہ سے کیا، حضرت میمونہ اور حضرت صفیہ سے کیا رضی اللہ تعالی عنہن، ان کا جہیز کیا تھا؟ اور یہاں میں آپ کے علم میں یہ بات لانا چاہتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اکثر ازواج تھی یہ عرب کے سرداروں کی بیٹیاں تھیں، اکثر حضرت عائشہ حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی تھی، مالدار انسان تھے، بہت بڑے تاجر تھے، حضرت ام حبیبہ ابو سفیان کی بیٹی تھی، آپ جانتے ہیں ابو سفیان مکہ والوں کا سردار تھا، جنگ احد میں اسی نے تو قیادت کی تھی، حضرت حفصہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھی، حضرت صفیہ بہت بڑے یہودی سردار کی بیٹی تھی، تو اکثر آپ کی ازواج بڑے بڑے گھرانوں سے تعلق رکھتی تھی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کوئی جہیز نہیں لیا، کوئی مطالبہ نہیں کیا، ان میں سے کوئی بھی جہیز لے کر نہیں آئے۔ حضور نے مہر دیا اور حضور کا جو مہر تھا یہ اکثر ازواج مطہرات کے لیے 500 درہم تھا، 500 درہم آج کے حساب سے 1 کلو اور 530 گرام چاندی بنتی ہے، اکثر ازواج کو یہی مہر آپ نے دیا اور اکثر اپنی بیٹیوں کو بھی یہی مہر دیا، ان کا مہر بھی یہی تھا، سوائے حضرت ام حبیبہ کی۔ حضرت ام حبیبہ میں نے بتایا آپ کو کہ حضرت ابو سفیان کی بیٹی تھی، یہ اسلام قبول کرنے کے بعد حبشہ چلی گئی اپنے شوہر کے ساتھ، ان کا شوہر وہاں جا کر مرتد ہو گیا، عیسائی ہو گیا، اکیلی رہ گئی، پریشان، شوہر کے آسرے پر آئی تھی وہی چھوڑ کر چلا گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تو حضور نے نکاح کا پیغام بھیج دیا، ام حبیبہ میں تم سے رشتہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ وہ جو صدمہ پہنچا تھا شوہر کی بے وفائی کا، اس صدمے کا ازالہ کر دیا حضور کے پیغام، اور پھر نجاشی جو حبشے کا بادشاہ تھا مسلمان ہو چکا تھا، اس نے مہر مقرر کیا، اس نے کہا اس نکاح کا مہر میں دوں گا، اور وہ مہر جو تھا وہ 10 کلو چاندی سے زیادہ کا تھا، تو صرف حضرت ام حبیبہ کا مہر زیادہ تھا، باقی ازواج مطہرات کا مہر جو تھا وہ 500 درہم یعنی 1 کلو سے کچھ زیادہ چاندی تھی، یہ آپ نے مہر دیا، مگر جہیز کسی سے نہیں لیا، خود اپنی بیٹیوں کے رشتے کیے، حضرت رقیہ کا، حضرت زینب کا، حضرت ام کلثوم کا، انہیں کوئی جہیز نہیں دیا، حضرت فاطمہ کا نکاح کیا، آپ کی چہیتی بیٹی،
بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کو حضور نے جہیز دیا، حالانکہ اس کی حقیقت صرف یہ تھی کہ حضرت علی یہ حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں تھے، آپ کے ساتھ ہی رہتے تھے، اب ان کو الگ کیا تو گھر چلانے کے لیے کچھ برتن وغیرہ تو دینے ضروری تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں جدا کیا اور حضرت فاطمہ کا نکاح کیا تو انہیں بان کی ایک چارپائی، چمڑے کا ایک گدا جس میں روئی کی بجائے کھجور کے پتے تھے، ایک چھاگل، دو مٹی کے گھڑے اور دو چکیاں دی آٹا پیسنے کے لیے، یہ تھا وہ مہر جس کو لوگ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو مہر دیا تھا، یہ تھا کل مہر کہ میری بیٹی چکی چلا چلا کر خود آٹا پیس لیا کر اور مشکیزے میں پانی لے آیا کر، چنانچہ وہ ایسے ہی کرتی تھی، چکی پیستے پیستے ہاتھوں میں نشان پڑ گئے اور مشکیزہ لاتی تھی بھر کر کمر دوہری ہو جاتی تھی، جھاڑو دیتی کپڑے آلودہ ہو جاتے۔ ایک وقت آیا کہ حضور کے پاس غلام اور لونڈیاں آئیں، حضور نے مدینے والے میں تقسیم کرنی شروع کی، حضرت فاطمہ کو پتا چلا تو وہ بھی حاضر ہوئی، ابا سب کو دے رہے ہیں، مجھے بھی کوئی خادم دے دیا جائے، کوئی لونڈی، پانی ہی بھر لیا کرے، جھاڑو ہی دے دیا کرے، چکی چلا لیا کرے۔ اللہ اکبر، حضور نے کیا فرمایا، بیٹی کیا میں تجھے غلام اور لونڈی سے بھی اچھی چیز نہ بتلاؤں؟ عرض کیا ابا ضرور بتلائیں، فرمایا کہ بیٹی نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کر۔ اللہ اکبر، کیا نمونہ پیش کیا، کیا نمونہ پیش کیا، وقت کے بادشاہ نے، وقت کے رئیس نے، وقت کے امیر نے، وقت کے عظیم نبی نے، صحابہ کے قائد نے، کیا نمونہ پیش کیا، دوسروں کو غلام اور لونڈیاں لیکن اپنی بیٹی کو، ارے تم تو اللہ کا ذکر کر لیا کر، کوئی جہیز نہیں، خود نکاح کیا تو ایسے ہی اور بیٹی کا نکاح، بیٹیوں کی نکاح کیے تو بھی ایسے۔ آج ہم بڑے لالچی ہو گئے، یقین کریں بڑے لالچی ہو گئے، ہم چاہتے ہیں کہ بیٹی کا باپ پال پوس کر، اسے اچھی تربیت دے کر، اچھی تعلیم دے کر اپنی بیٹی بھی ہمیں دے اور سامان سے ہمارا گھر بھر دے، اور اتنے لالچی کہ خود اب فرمائشیں کرتے ہیں کہ ہمیں جہیز میں یہ کچھ ملنا چاہیے، خود فرشت دیتے ہیں۔ شوہر کے لیے کتنی شرم کی بات ہے، وہ ساری زندگی جس بیڈ پر سوتا ہے وہ اس کی بیوی لائی ہوئی ہے، جس فرنیچر کو استعمال کرتا ہے وہ اس کی بیوی لائی ہوئی ہے، جو برتن اس کے گھر میں استعمال ہوتے ہیں وہ اس کی بیوی لائی ہوئی ہے، اور اب تو چاہتے ہیں کہ بیوی مکان بھی دے ہمیں، کیسا لالچی ہے اور کیسا بھکاری ہے۔ اور صرف نوجوان نہیں، نوجوانوں کے والدین بھی، میں نے ضرب مومن میں اس حوالے سے کئی کالم لکھے ان رسموں کے خلاف، تو لاہور سے ایک خط آیا ایک نوجوان کا، اس نے مجھے بڑی ڈانٹ پلائی، ارے مولوی صاحب تم تو کنویں کے مینڈک ہو، تمہیں کیا پتا دنیا میں کیا ہو رہا ہے، نوجوانوں کو لالچی کہہ رہے ہو، ہم لالچی نہیں ہیں، ہمارے بوڑھے والدین لالچی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اچھی بیوی ملے، ہمارے والدین چاہتے ہیں کہ اچھا سامان ملے، وہ اچھی بیوی کی تلاش میں نہیں ہے، آپ ان کے خلاف لکھتے ہو، ہمیں کیوں تانے دیتے ہو کہ ہم لالچی ہو گئے۔ تو ان رسموں میں سے بدترین رسم نمائش جہیز کی، میرے بزرگ اور دوستو اس سنت کو زندہ کرنے کی کوشش کیجیے، ہم سب کو تو نہیں بدل سکتے لیکن اپنے آپ کو تو بدل سکتے ہیں۔ الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ نے پتہ نہیں ایسے ہی کروا دیا، ایسے ہی میرے ساتھ تو سارے معاملے ایسے ہی ہوئے، یہاں جو بیٹھو یہ بھی ایسے ہی، اللہ نے ایسی عزت دے دی، تو الحمدللہ اللہ نے میرا اچھا رشتہ کروایا،
اور اللہ نے اپنی طرف سے کوئی ایسی صورت بنا دی کہ سادگی کے ساتھ ہوا، کوئی جہیز میں نے نہیں لیا، اور آج الحمدللہ مجھے اللہ پاک نے ساری نعمتیں عطا فرما رکھی ہیں۔ بیوی کا جہیز کب تک چلے گا، کتنے سال چلے گا کہ ساری زندگی چلتا رہے گا، ساری زندگی بیوی کے جہیز کی وجہ سے عیش کرتا رہے گا؟ نہیں، ختم ہو جائے گا۔ اور الحمدللہ میری ایک بیٹی ہے اور پانچ بیٹے ہیں، اور ارادہ کر رکھا ہے کہ انشاءاللہ ان سب کے رشتے سنت کے مطابق کرنے ہیں، سادگی کے ساتھ کرنے ہیں، نہ جہیز دینا ہے نہ لینا ہے۔ تو یہ عہد کر رکھا، آپ بھی یہ عزم کیجئے، یہ عہد کیجئے کہ ہم سنت کے مطابق نکاح کریں گے۔ میں نے اپنی کمزوریوں کے باوجود، میں کمزور انسان ہوں، بہت کمزور، ہر اعتبار سے کمزور، جسم کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے بہت کمزور، اپنی کمزوریوں کے باوجود میں نے ایک ارادہ کیا کہ اس کی ایک تحریک چلائی جائے کہ رشتے سنت کے مطابق کرو، سادگی سے کرو، نمائشی جہیز سے بچ کر کرو، اللہ ایسے رشتوں میں برکت دے گا۔ تو الحمدللہ اس سلسلے میں ہم نے کچھ عملی قدم اٹھایا ہے، ابھی آپ یہاں سے فارغ ہوں گے تو آپ کو ایک پمفلٹ ملے گا، اس پمفلٹ کو عام کیجئے، اور جو عملی طور پر اس سلسلے میں تعاون ہو سکتا ہے وہ تعاون کیجئے، تاکہ یہ مٹی ہوئی سنت زندہ ہو۔ ان سنتوں کے زندہ کرنے سے شہیدوں کا ثواب ملتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں دودھ پینا حضور کی سنت ہے، میٹھا کھانا حضور کی سنت ہے، یہ میٹھی میٹھی سنتیں کرتے اور کہتے ہیں شہیدوں کا ثواب مل جائے گا۔ ارے یہ سنتیں زندہ کرو جس سنتوں کے زندہ کرنے سے دل پر آرے چلتے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، تب شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو زندہ کیجیے۔ بہت سی بہنیں اور بیٹیاں یقین کریں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے والدین پریشان ہیں، کچھ نہیں دے سکتے ان کو، وہ بیچارہ بچوں کا پیٹ بڑی مشکل سے بھرتا ہے، فرمائشی اور نمائشی جہیز کہاں سے دے گا؟ یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم ان کے لیے نکاح کے معاملے کو آسان کر کے دکھائیں۔ اور میں عرض کروں، میری ایک عجیب سی طبیعت یہ ہے کہ جب غیر مسلموں کو کوئی اچھا کام کرتا دیکھتا ہوں یا گمراہ فرقوں کو، تو مجھے بڑا جذبہ آتا ہے، یقین کریں جوش آتا ہے، اور شرم آتی ہے۔ شرم یوں آتی ہے کہ ارے یہ کام تو ہمارا کرنے کا تھا اور غیر مسلم کر رہے اور ہم نہیں کر رہے، گمراہ فرقوں والے کر رہے اور ہم نہیں کر رہے۔ ایک گمراہ فرقے کا ہم نے اخبار میں دیکھا، تصویر بھی دیکھی، خبر بھی دیکھی کہ اب وہ پانچ پانچ سو جوڑے اور چھ سو جوڑوں کا اکٹھا نکاح کروا رہے ہیں اور سادگی کے ساتھ کروا رہے ہیں۔ مجھے بڑی عبرت حاصل ہوئی، ارے ہمارے اندر ایسا کوئی نہیں جو اس کام کو لے کر آگے بڑھے؟ آؤ بھی اجتماعی تقریب ایسی کی جائے کہ سنت کے مطابق نکاح، سادگی کے ساتھ نکاح، ایک عام سی تحریک چل جائے۔ تو اس سلسلے میں آپ حضرات کوشش فرمائیے۔ ہم نے ارادہ کیا کہ انشاءاللہ العزیز ربیع الاول میں ہم پہلی یہ تقریب منعقد کریں گے اجتماعی نکاح، چاہے اس میں دو جوڑے تیار ہو جائیں، چھ جوڑے تیار ہو جائیں، انشاءاللہ اجتماعی تقریب ہوگی سادگی کے ساتھ نکاح کی۔ اور میں تو کہتا ہوں کہ ربیع الاول میں کمکمے جلانے سے اور جھنڈیاں لہرانے سے اور جلوس نکالنے سے حضور اتنا خوش نہیں ہوں گے جتنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کو زندہ کرنے سے خوش ہوں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ابھی یہاں بات ہو رہی تھی کہ الحمدللہ ہمارے چند ساتھی، اللہ پاک ان کے کاروبار میں، ان کی زندگی میں، ان کے علم و عمل میں، اولاد میں، گھروں میں برکت عطا فرمائے، اس درس کے لیے خاصا اہتمام کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک شادی حال ہے، جو کچھ ہو سکتا ہے اس کا کرایہ دیتے ہیں، پمفلٹ چھپاتے ہیں اور ساتھیوں کو دعوت دیتے ہیں، لیکن جیسے ثمرات اور نتائج مرتب ہونے چاہیے تھے ویسے ابھی تک سامنے نہیں آئے۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے جو میں سمجھتا ہوں، وہ یہ کہ شاید یہاں جو ساتھی آتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف مولوی صاحب کا کام ہے یا جو اس درس کا انتظام کرتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے۔ یہاں جو خواتین آتی ہیں، یہاں جو مرد آتے ہیں،
میں ان حضرات سے حضرات و خواتین سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس درس کو اپنا درس سمجھیں، اس پروگرام کو اپنا پروگرام سمجھیں، اس کے لیے وہ خود دعوت دیں۔ جیسے یہ ساتھی پڑوس پڑوس میں رشتہ داروں کو دعوت دیتے ہیں، تو ساری خواتین اور سارے مرد حضرات بھی دعوت دیا گیا، تو خوب جب دعوت دیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک دلوں کو متوجہ فرمائیں گے۔ اور بھائی اس وقت دین کی دعوت دینے کی ضرورت ہے، برائی کی دعوت تو ہر کوئی دے رہا ہے، اخبار برائی کی دعوت دے رہا ہے، رسالہ برائی کی دعوت دے رہا ہے، ٹی وی برائی کی دعوت دے رہا ہے، ریڈیو برائی کی دعوت دے رہا ہے، انٹرنیٹ برائی کی دعوت دے رہا ہے، عالمی میڈیا برائی کی دعوت دے رہا ہے۔ تو بھائی کوئی اچھائی کی دعوت دینے والے بھی ہوں، دین کی دعوت دینے والے ہوں، تو مہینے میں ایک دفعہ یہ درس ہوتا ہے، یہ ایک ڈیڑھ گھنٹہ نکالنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ حضرات اس کے لیے خوب کوشش کیجئے، مجھے امید ہے کہ اگلے درس کے لیے ہمارے آنے والے مرد حضرات بھی اور خواتین بھی زیادہ سے زیادہ جاننے والوں کو شرکت کے لیے آمادہ کریں گے اور ان کو دعوت دیں گے۔ اللہ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ اے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں، تو اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ یا اللہ جو زندگی باقی ہے وہ تیرے حکموں کے مطابق اور تیرے سچے نبی کے سچے طریقوں کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ اے اللہ تیرے نبی کی ساری سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ نکاح کے بارے میں تیرے نبی کی جو تعلیمات ہیں اور تیرے جو ارشادات ہیں، ان تعلیمات اور ارشادات کے مطابق نکاح کی رسم کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور اے اللہ تیرے نبی کی مٹی ہوئی سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ ہم نے جو رسمیں غیروں کے دیکھا دیکھی شروع کر دی، یا اللہ ان رسموں سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ اللہ اس حلقہ درس کو قبول فرما، اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ یا اللہ جو ساتھی اس کے لیے جس انداز میں کوشش کرتے ہیں، اے اللہ ان کی کوششوں میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ ان کی کوشش کو قبول فرما۔ اللہ ایمان والی زندگی عطا فرما، ایمان والی موت نصیب فرمانا، اور قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی رسولہ بخیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و اہل بیتہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب العالمین۔ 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 برحمتک یا رب العالمین۔